अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक दोशीज़ा की ज़िंदगी पर बीती सच्ची और पुरअसरार कहानी, जो एक जिनजात की मोहब्बत को सच समझ बैठी थी। कुछ तारीख़ें, कुछ दिन, कुछ लम्हे हमेशा याद रहते हैं, जिन्हें हम ताउम्र भुला नहीं सकते। ठीक इसी तरह मैं भी अपने माजी में गुज़रे कुछ लम्हात को भुला नहीं पाई। जब भी पुराने दिनों को याद करती हूँ, मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये उन दिनों की बात है जब मैं 17 साल की जवान लड़की थी। मेरे बाल घुटनों तक लंबे, घने और मजबूत थे। जब भी किसी की निगाह मेरे बालों पर पड़ती, वो इनकी खूबसूरती का राज जाने बिना मुझे चैन नहीं लेने देता। अगर मैं सच बता भी देती कि मेरे कुदरती बाल हैं, तब भी कोई मेरी बात पर यकीन नहीं करता। अपनी आदत से मजबूर उस दिन भी मैं अपने घर के सहन में मौजूद बरगद के दरख्त के पास खड़ी होकर अपने बालों में कंघी कर रही थी। उस दरख्त के साथ रात की रानी का पौधा भी खूब खिला और दरख्त के आसपास फैला हुआ था। बरगद का दरख्त 50-60 साल पहले मेरी नानी जान ने अपने हाथों से लगाया था। उस नन्हे से पौधे में ऐसी बरकत हुई कि वो दिन ब दिन बड़ा और मजबूत होकर एक दरख्त की शक्ल इख्तियार कर गया। बाबा जान और खाला के हज़ार इसरार करने के बावजूद अम्मा जान ने वो दरख्त काटने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो उनकी अम्मी जान की आखिरी निशानी थी। अलबत्ता रात के वक्त उस पेड़ के पास अगर कोई गलती से चला जाता तो उसे अम्मा जान की हज़ार बातें सुनने को मिलती। लिहाजा उस पेड़ के पास जाने से सब कतराते थे, सवाए मेरे। रात की रानी के फूल रात होते ही खिल उठते हैं। उन फूलों की खुशबू मुझे हमेशा से अपनी तरफ माइल करती थी। रात की रानी के फूलों की खुशबू में एक अजीब सा जादू था जो मुझे अपनी तरफ खींच लाता था, और मैं चाह कर भी खुद को उसके करीब जाने से नहीं रोक पाती थी। वो अक्टूबर की एक नॉर्मल शाम थी, जब मैं अपने खुले बालों में तेल लगाकर कंघी कर रही थी। सामने सहन में छत की सीढ़ियों पर बैठी मेरी खाला ने मुझे इशारा करके अपने पास बुलाया और मेरे सर की मालिश करने लगी। मालिश से मुझे बेहद सुकून महसूस हो रहा था। मालिश के बाद उन्होंने मेरे बालों को बांधा और सख्ती से ताकीद करते हुए बोली, 1000 बार तुम्हें मना किया है, असर और मगरिब के दरमियान बाल मत खोला करो। उस वक्त आसमान से बुरे जिन्नात ज़मीन पर आते हैं और आसमान की सैर भी करते हैं। किसी दिन कोई जिन या चुड़ैल आशिक हो गई ना, तो फिर तुम्हारी खैर नहीं। क्या खाला, आप भी कुछ भी कह देती हैं। मैं उनकी बात को मजाक में उड़ाते हुए बोली और अपने बंदे बाल दोबारा खोले छत पर चली गई। खाला मेरी बेवकूफ़ी में सर नफ़ी में हिलाती रह गई। एकेडमी में मेरे मंथली टेस्ट हो रहे थे। उनकी तैयारी के लिए मैं खामोश जगह बैठी पढ़ाई करने लगी। असर से कब मगरिब हुई मुझे कुछ खबर ना हुई। मगरिब की अजान होते ही आसमान पर हर तरफ अंधेरा छाने लगा। अंधेरा देखकर मेरे जहन में खाला की कुछ देर पहले जिन्नात वाली बात ताज़ा हुई। साथ ही मेरी नज़र बरगद के घने दरख्त पर पड़ी। उसे देखते ही मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ पैदा हुआ और मैंने फ़ौरन अपने बाल बांधे और नीचे भागने वाला काम किया। पेपर की तैयारी थोड़ी अधूरी थी। मेरे कमरे में मेरे साथ मेरी खाला के 2 बच्चे भी बराबर के हकदार थे, जिनके शोर की वजह से मैं अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पा रही थी। इसलिए पेड़ के पास जा बैठी। वहाँ रोशनी का ख़ास इंतज़ाम मेरे लिए मौजूद था। वहाँ मैं सुकून से पढ़ाई करने लगी। जब मेरे बंधे बाल अचानक खुद ब खुद खुल गए और हवा में लहराने लगे, मैंने चौंक कर अपने पीछे देखा। वहाँ रात की रानी के फूलों और सन्नाटे के सिवा कुछ भी नहीं था। जिंदगी में पहली बार एहसास हुआ था जिसने मुझे डरा दिया था। हेयर क्लिप मेरे कदमों में पड़ी थी, जिसे मैंने कांपते हाथों से उठाया और इस बार अपने बाल मजबूती से कसकर बांधे। खुद को इस डर से निजात दिलाते उसे अपनी गलती ही करार देकर दोबारा पढ़ाई में मसरूफ़ हो गई। हर रोज़ की तरह आज भी फूल तोड़कर अपने सरहाने रखकर सो गई। कोरोना के बाइस कॉलेज बंद होने की वजह से एकेडमी का वक्त सुबह 11 से दोपहर 2 बजे तक था। कॉलेज से ज़्यादा मुझे एकेडमी जाना पसंद था, क्योंकि वहाँ मेरा दिल प्रोफेसर के छोटे भाई अजहान पर लट्टू हुआ था। उसे देखे बिना मेरा दिन नहीं गुजरता था। ये जानते हुए भी उसे मुझ में कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैं जितना उसके करीब आने की कोशिश करती, वो मुझे इतना ही इग्नोर करता। उस दिन एकेडमी से घर वापसी पर मैं बहुत उदास थी। मौसम बहुत दिलकश और रोमांटिक था। देखते ही देखते बादलों से बारिश तेज़ी से बरसने लगी। मेरी खाला के बच्चे शानी और वानिया बारिश में नहाने लगे और मुझे भी ज़बरदस्ती बारिश में लाकर खड़ा कर दिया।
पहली 2 बूंदें जब मेरे जिस्म पर गिरी मुझे हल्की सी ठंडक का एहसास हुआ, मगर फिर धीरे धीरे मैं बारिश से लुत्फानंदोज होने लगी। मेरा जिस्म पूरी तरह बारिश में भीग चुका था। कपड़े भीगने के सबब जिस्म से चिपक गए, जिस्मानी खदोखाल नुमायां होने लगे। अचानक अपने वजूद पर किसी के नज़रों की तपिश महसूस करते हुए मैंने नज़रें अपने इर्द गिर्द घुमाई, मगर अपने आसपास किसी को नहीं पाया। मैं दोबारा बच्चों के साथ खेलने लगी। जब दोबारा खुद को किसी गैबी ताकत की नज़रों में महसूस किया तो फिर मैंने इधर उधर देखना शुरू किया। इतने में आवाज़ आई, सबीला अब अंदर आओगी या मुझसे मार खाओगी? अम्मी सख्त लहजे में बोली। अचानक मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ पैदा हुआ। अम्मी की एक ही आवाज़ पर मैंने वॉशरूम का रुख किया और कपड़े तब्दील करने लगी। कपड़े तब्दील करते हुए भी मुझे एक ही एहसास हो रहा था, और वो ये था कि अपने आप पर किसी की निगाहों की तपिश महसूस करना। बिला आखिर कपड़े तब्दील करने के बाद मैंने सीधा अपने कमरे का रुख किया। दरूद शरीफ पढ़कर सोने के लिए आंखें मूंदी। मेरा जिस्म कांपने लगा, शायद खौफ की वजह से। दरूद शरीफ पढ़ते ही मेरी आंखें नींद से बंद होने लगीं। रात के 12 बजे मेरे कानों में एक मर्दाना आवाज़ गूंजी, सबीला उठो, मेरे पास आओ। अनजान आवाज़ सुनकर मैं फ़ौरन उठ बैठी। कमरे में 0 वॉट का बल्ब रोशन था, इसलिए रोशनी मध्यम थी। अपने आसपास देखने की हिम्मत में खो चुकी थी, इसलिए अपने डर पर काबू पाते हुए मैं सख्ती से अपनी आंखें मूंदे दोबारा सोने की कोशिश करने लगी। फजर की आज़ान तक मुझे एक ही एहसास होता रहा, जैसे मेरे सरहाने कोई खड़ा हो। मेरी सांसों में रात की रानी के फूलों की खुशबू समा रही थी। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मुझे कोई बिस्तर समेत उस दरख्त के पास ले गया हो। आप भी, मुझे डर लग रहा है, मैं आपके पास लेट जाऊं? अपने बिस्तर पर लेटी वानिया ने डरे लहजे में कहा। मैंने फ़ौरन हामी भर दी, क्योंकि मैं खुद उस वक्त बहुत ज़्यादा डरी सहमी थी। रात ख़त्म हुई, मेरा डर भी ख़त्म हो गया, मगर मेरा जिस्म बुखार में तप रहा था और सर भी बहुत भारी भारी हो रहा था। अम्मा और खाला अल्लाह का कलाम पढ़ पढ़ कर मुझे दम करती रहीं। पढ़ाई करने के साथ खाला जान डरा कर मुझे मज़ीद खौफज़दा कर रही थी। ये जो तुम असर के बाद बाल खोल कर यहाँ वहाँ मचलती फिरती हो ना, ये सब उसी का नतीजा है। 1000 बार मना किया है, अपने बाल मत खोला करो, मगर मचाल है जो तुम मेरी एक भी सुनो। अब देख लो, लगवा ली ना नज़र, हो गई ना बीमार। खाला की बातें सीधा मेरे सर में जाकर लग रही थी। बस करें खाला, आपकी बातें खौफज़दा करने के सिवा कुछ भी नहीं कर रही हैं। कुछ नहीं होते ये जिन्नात पिन्नात, इतने फारिग नहीं है जिन्नात जो मेरी तलाश में यहाँ वहाँ भटक रहे होंगे कि कब सबीला मलिका अपने तेल ज़दा बाल खोलेंगी और हम उन तेल लगे हुए बालों पर फिदा हो जाएंगे। हर बार की तरह इस बार भी मैं खाला की बात को मजाक में उड़ाते हुए बोली, जिस पर वो मुझ पर बरहम होते हुए कमरे से बाहर चली गई। मेरे कानों में वही रात वाली मर्दाना आवाज़ गूंजी। कोई कहकहा लगाकर हंसा। अब की बार मेरी आंखें खौफ से फटी की फटी रह गईं। अम्मा मेरे पास से उठने लगी। मैंने हाथ से पकड़कर उन्हें अपने पास बिठा लिया। कुछ दिन ऐसा ही चलता रहा। हर रोज़ मुझे एक ही एहसास होता रहा, जैसे कोई ताकत पूरी रात मेरे सरहाने के पास खड़ी रहती है। मैंने अब रात की रानी के फूल तोड़ना भी छोड़ दिए थे, मगर हैरान कुन और चौंका देने वाली बात ये होती कि मेरे सरहाने के नीचे हर रोज़ ताज़ा फूल बरामद होते, जिनकी खुशबू बहुत ज़्यादा तेज़ और अच्छी होती। कुछ दिन बाद बुखार उतर गया, मगर मेरा सर हर वक्त भारी रहने लगा था। अपने बालों को ब्रश करने के बाद मैं उन्हें बांधने लगी। अचानक मुझे अपने हाथ की कलाई भारी महसूस हुई, जैसे किसी ने मजबूती के साथ मेरी कलाई को जकड़ लिया हो। खुले बाल बहुत अच्छे लगते हैं तुम पर, आइंदा के बाद इन्हें बांधने की गलती मत करना। एक भारी मर्दाना आवाज़ फिर से मेरे कानों में गूंजी। उसकी भारी आवाज़ में मुझे एक धमकी महसूस हुई। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैं अब थक चुकी थी इस आंख मचोली के खेल से। एक माह से मैं रातों को उसके खौफ की वजह से सो नहीं पा रही थी। मेरी आंखों के गिर्द स्याह हल्के पड़ गए थे। इस दिन भी मैं घर में बिल्कुल अकेली थी। मैं घर में अकेली हूँ, ये मेरा वहम था। शायद ये मेरा वहम ही है कि कोई गैबी ताकत मेरे साथ मौजूद रहती है और जिसकी आवाज़ मुझे आती है। मैंने सर झटकते हुए ऐसे ही कह दिया, कौन हो तुम और क्या चाहते हो मुझसे? क्यों मेरा जीना हराम किया हुआ है? क्या बिगाड़ा है मैंने तुम्हारा? मैं गला फाड़ कर चीख कर बोली। अचानक एक तेज़ हवा का झोंका मेरे कमरे में दाखिल हुआ और सब कुछ तहस नहस करने लगा। उसे देखकर मुझे 100% यकीन हो गया था कि ये मेरा वहम नहीं है, बल्कि हकीकत है। कोई तो गैबी ताकत यहाँ मौजूद है जो मुझे अपने होने का एहसास दिला रही है।
میں ایک جن ذاتا ہوں جس کی پہلی محبت تم ہو۔ وہی بھاری آواز پھر سے آئی جو مجھے ہر روز سنائی دیتی تھی۔ ایک جن کے منہ سے اپنے لیے اظہار محبت سن کر مجھے تو اپنی آنکھوں کے سامنے اندھیرا آتا محسوس ہوا۔ بس کرو یہ سب، مجھے ڈر لگ رہا ہے، اپنی آنکھوں کے سامنے ہاتھ رکھے میں نے روتے ہوئے کہا۔ میرے کہنے کی دیر تھی، سب کچھ نارمل ہو گیا۔ اس جن ذاتے سے شاید میرا رونا برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ میری قسمت نے اس وقت میرا ساتھ دیا۔ اماں نے دروازے پر دستک دی۔ میں بھاگتی ہوئی باہر کی جانب بڑھی اور دروازہ کھولا۔ سامنے اماں اور خالہ کو دیکھ کر میری جان میں جان آئی، مگر میرے ماتھے پر آیا پسینہ ان سے چھپ نہ سکا۔ اماں نے فوراً پریشان لہجے میں پوچھا، کیا ہوا سبیلا؟ تم اتنا خوفزدہ کیوں لگ رہی ہو؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ اماں کے پوچھنے پر میرا شدت سے دل چاہ رہا تھا کہ ان کے گلے لگ کر رو رو کر انہیں سب کچھ سچ بتا دوں، مگر اماں کے خوف سے میں خاموش رہی اور بہانہ بناتے بولی، کچھ نہیں اماں، بخار کی دوائی کھائی تھی، شاید اسی لیے پسینہ آ رہا ہے۔ اکیڈمی سے آف ہونے کی وجہ سے میری پڑھائی کا اچھا خاصا نقصان ہو گیا تھا۔ اگلے دن میں اکیڈمی جانا چاہتی تھی۔ اپنی کچھ کتابیں لینے کے لیے اکیلے ہی مارکیٹ چلی گئی۔ بازار جو گھر کے قریب ہی تھا، اس لیے اماں نے اکیلے جانے سے منع نہیں کیا۔ مہنگائی جو آئے دن بڑھتی ہی رہتی ہے، میں نے اپنی بچت سے زیادہ شاپنگ کر لی۔ بک 2-4 ہی لیں، البتہ کھانے پینے کی اشیاء زیادہ خرید لیں۔ جب بل دیکھا تو 4000 بنا اور میرے پاس 2000 تھا۔ دکاندار جو جاننے والا تھا اس نے اعتبار کرتے کہا، باقی پیسے بعد میں دے جانا۔ میں نے بھی خوشی خوشی حامی بھر دی۔ جب میرے ساتھ کھڑے ایک نوجوان نے اس دکاندار کی طرف پیسے بڑھائے اور بولا، ان محترمہ کے بھی پیسے کاٹ لیں۔ میں نے حیرت سے تب اس شخص کا چہرہ دیکھا اور وہ دکاندار مجھے عجیب نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ چہرے پر 12 بجائے میں وہاں سے فوراً رفو چکر ہوئی۔ گھر آ کر خود کو کمرے میں بند کر لیا۔ رات جب سب سو گئے تب میں نے چپکے سے صحن میں آ کر باوازی بلند پوچھا، کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ میں جن ذاتا ہوں سبیلا، تم سے محبت کرتا ہوں، اور یہ بات اپنے دل سے نکال دو کہ میں تمہیں کبھی چھوڑ کر جاؤں گا۔ میں ہمیشہ تمہارے پاس رہوں گا۔ مجھے تم سے عشق ہے، عشق۔ اس جن ذاتے کا اظہار محبت میرے کانوں میں گونجا۔ وہ بالکل میرے پاس کھڑا تھا۔ اس کی سانسیں بھی مجھے صاف محسوس ہو رہی تھیں۔ میرے سامنے آؤ، میں تمہیں دیکھنا چاہتی ہوں۔ اپنی لڑکھڑاتی ہوئی زبان کے ساتھ میں نے یہ الفاظ کہے، یہ جانتے ہوئے بھی جنات دیکھنے میں کتنے خوفناک اور بھیانک ہوتے ہیں۔ صاف لفظوں میں کہوں تو اسے سامنے آنے کا کہہ کر میں نے خود اپنی موت کو دعوت دی تھی۔ میں تمہارا حکم کیسے ٹال سکتا ہوں؟ آخر تم جنزادے کی پہلی محبت ہو۔ ایک اچھے غلام کی طرح وہ میرے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بولا۔ اس کے کہنے کی دیر تھی، میں نے فوراً اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لیں اور اپنے دونوں ہاتھوں کی مٹھیوں کو مضبوطی سے بند کر لیا۔ میں تمہارے سامنے آ رہا ہوں، کچھ دیر بعد اپنی آنکھیں کھول لینا، وہ جنزادہ آہستگی سے بولا۔ 1 منٹ تک میں یوں ہی بے ساختہ حالت میں آنکھیں بند کیے کھڑی رہی۔ آنکھیں کھول کر اس کو دیکھنے کی ہمت میں کہاں سے لاتی یہ میں نہیں جانتی تھی، مگر مجھے ہر حال میں اپنی آنکھیں کھولنا ہی تھی، چاہے میں ساری رات ہی اپنی آنکھیں کیوں نہ موندی رکھتی۔ اپنے دل کو مضبوط بناتے ہوئے بالآخر میں نے دھیرے سے اپنی آنکھیں کھولیں۔ میرے سامنے وہ جنزادہ انسانی روپ میں کھڑا تھا۔ اس جیسا حسین چہرہ میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ اس کی تعریف کے لیے الفاظ کہاں سے لاؤں؟ اس کی خوبصورتی دیکھ کر میں سکتے میں آ گئی۔ وہ بالکل میرے آئیڈیل لڑکے جیسا تھا، ایسا آئیڈیل جس کی مجھے تلاش برسوں سے تھی، جو آج جنزادے کی شکل میں مکمل ہو گئی تھی۔ پھر میرے دل میں ایک سوال اٹھا، کیا جنات بھی کبھی اتنے خوبصورت ہوئے ہیں؟ یہ خیال آتے ہی میں ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ اس کے چہرے سے نظریں ہٹائے غصیلے لہجے میں بولی، شرم نہیں آتی تمہیں میرے ساتھ دھوکہ کرتے ہوئے؟ میں یہ بات اچھے سے جانتی ہوں، ابھی جو روپ تم نے دھارا ہے نا، یہ تمہارا اصلی روپ نہیں ہے۔ میری طرف دیکھو، کیا تمہیں یہ روپ اصلی نہیں لگ رہا؟ وہ میری آنکھوں میں ڈوبے بولا۔ اس کی آنکھوں میں میرے لیے بے تحاشا پیار جھلک رہا تھا۔ اس کے سامنے سے ہٹ کر میں نے فوراً خود کو اس سے دور کیا۔ اگر مزید اس کی آنکھوں میں ڈوبتی تو شاید ہمیشہ کے لیے وہیں کھو جاتی۔ کس کے ساتھ باتیں کر رہی تھی تم؟ میں نوٹ کر رہی ہوں سبیلا، تم بہت اکیلے رہنے لگی ہو، کوئی مسئلہ ہے تو ہم سے شیئر کرو۔ کھانے کی میز پر خالہ کے سوال نے اچانک میرے سر پر بم پھوڑا۔ میرے ساتھ ابا بھی خالہ کی بات سن کر حیران ہوئے۔ میں خاموش رہی، البتہ ابا کے سوال جواب شروع ہوئے۔ اکیلے میں باتیں کیوں کرتی ہو تم سبیلا؟ پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا، تو اب کیوں؟ ابا کے سوال پر میں سب سے نظریں چرانے لگی۔ ٹینشن میں میرا دماغ کم ہی چلتا ہے، اس لیے کوئی بہانہ بھی نہیں سوچ پایا۔
کہہ دو میں اونچا اونچا اپنا سبق یاد کرتی ہوں اور اکیلے رہنے کی بھی یہی وجہ ہے، اپنی پڑھائی پر دھیان دے رہی ہوں، جن زادہ میرے کان میں سرگوشی کرتے بولا۔ اس کی کہی بات میں نے ابا کے سامنے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے کہہ ڈالی، کیونکہ میرا جھوٹ پکڑنے میں وہ ذرا دیر نہیں لگاتے۔ کھانا کھا کر میں خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رات کے وقت ہمارا فیملی ٹائم ہوا کرتا تھا، سب اکٹھے بیٹھ کر باتیں کیا کرتے تھے، مگر اب میرا زیادہ وقت جنزادی کے ساتھ گزرنے لگا۔ اگر میں غلطی سے گھر والوں کے پاس بیٹھ جاتی تو وہ غصے سے پاگل ہونے لگتا اور اسی پاگل پن میں کسی نہ کسی کو نقصان پہنچا دیتا تھا۔ اتوار کا دن تھا، خالہ کچن میں دوپہر کا کھانا بنا رہی تھیں اور میں برگد کے پیڑ کے پاس بیٹھی رات کی رانی کے پودے کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ خالہ کی آواز دینے پر میں ان کے پاس کچن میں چلی گئی اور ان کی فرمائش پر چٹنی بنانے لگی۔ جن ذاتہ مسلسل میرے کانوں میں غصیلے لہجے میں مجھے وہاں سے ہٹنے کا کہہ رہا تھا، مگر خالہ کے ڈر سے میں اس کی باتوں کو انسنا کر رہی تھی، جبکہ وہ مجھے بتا چکا تھا کہ اس کی آواز صرف میں سن سکتی ہوں اور کوئی بھی نہیں۔ خالہ گرم تیل میں پکوڑوں کا مسالہ ڈال رہی تھیں، جب اچانک گرم تیل کی کڑاہی الٹ کر ان کے قدموں میں جا گری۔ ان کے دونوں پاؤں بہت بری طرح جل گئے۔ گرم تیل کے چھینٹے خالہ کے پیٹ اور چہرے پر بھی گرے۔ ان کے چیخنے کی آواز سن کر اماں اور ابا بھاگتے ہوئے کچن میں آئے۔ اماں نے وقتی طور پر ان کے پاؤں اور منہ پر برنول لگایا۔ ابا ٹیکسی لائے اور فوراً انہیں ہسپتال لے گئے۔ میں سکتے کسی عالم میں وہیں کچن میں کھڑی کھڑکی سے باہر کا منظر دیکھ رہی تھی۔ میرے پاس کھڑا جنزادہ اسی خوبصورت لڑکے کا روپ دھارے میرے بغل میں کھڑا زور زور سے کہہ کے لگا کر ہنس رہا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ کر زمین پر گرنے لگے۔ میرے آنسو نے اس کے کہکہوں کو اداسی میں بدل دیا۔ تم رویا مت کرو سبیلا، تمہارے آنسو میرا دل چیر دیتے ہیں۔ تم پر، تمہارے وقت پر صرف میرا حق ہے۔ میرے سوا کسی اور کے ساتھ وقت مت گزارا کرو، برداشت نہیں ہوتا مجھ سے۔ جنزادہ میرے عشق میں ہر حدیں پار کر رہا تھا۔ اس کی باتوں، اس کے لہجے، اس کی آنکھوں میں میرے عشق کا جنون تھا۔ وہ جو مجھ سے اظہار محبت کرتا، رات کی رانی کے پھول بارش کی طرح مجھ پر برسنے لگتے۔ یہ سب مجھے ایک فلم کا منظر لگتا، مگر وہ سب حقیقت تھا۔ اب یہ سب کچھ مجھے بھی اچھا لگنے لگا تھا۔ ایک خوش شکل نوجوان میرے عشق میں گرفتار تھا، اس سے کیا فرق پڑتا تھا کہ وہ انسان نہیں تھا؟ میرے پاس آتا تو وہ انسانی روپ میں ہی آتا تھا نا۔ بس اب مجھے یہی سب بھانے لگا تھا۔ کچھ وقت اور گزر گیا۔ ایک دن صبح سے شام ہو گئی اور جنزادہ حاضر نہ ہوا۔ میں بولائی سی پھرتی رہی۔ امی اور خالہ میری بے چینی محسوس کر رہی تھیں، مگر خاموش تھیں۔ 8ویں دن جب میں پوری طرح مایوس ہو گئی اور رونے لگی، تب امی نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا۔ سبیلا، تم نے اتنی بڑی بات ہم سے چھپائی، تم کیا سمجھتی ہو کہ تم آسیب کے زیر اثر رہو گی اور ہمیں پتہ نہیں چلے گا؟ میں حیرانی سے امی کا منہ تکنے لگی۔ مولوی صاحب نے گھر سمیت ہم سب کو حصار میں لے لیا ہے، حفاظت کے تعویذ بھی دیے ہیں۔ بیٹی خدا را ہوش کے ناخن لو، وہ جن زادہ ہے، اگر تم نے اس کی اصل شکل دیکھ لی نا تو خوف سے ہی مر جاؤ گی۔ دھوکے میں مت آؤ۔ میں اور تمہاری خالہ کئی دنوں سے تمہیں نوٹ کر رہے تھے، تمہاری حرکتیں دیکھ رہے تھے۔ تمہارے ابو سے ذکر کیا تو انہوں نے ہی مولوی صاحب کے پاس جا کر اس مسئلے کا حل کیا۔ میں امی کے پیروں میں بیٹھ کر رونے لگی۔ سبیلا بیٹی، تم پاک صاف رہا کرو اور نماز پابندی سے ادا کیا کرو۔ میں نے حامی بھر لی۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا جیسے میں گہری نیند سے جاگی ہوں۔ بعد میں سب سے پہلے برکت کا درخت ابو نے کٹوایا۔ پھر ابو نے ہم سب گھر والوں کو 3 ماہ کے لیے ماموں کے گھر کوٹلی بھیج دیا اور لگاتار 3 ماہ گھر میں پڑھائیاں جاری رہیں، قربانی بھی کی جاتی رہی۔ ایسا مولوی صاحب کے کہنے پر ہی کیا گیا تھا۔ 3 ماہ بعد جب ہم سب واپس گھر لوٹے تو صحن میں جہاں برکت کا درخت اور رات کی رانی کا پودا تھا، ابو نے وہ جگہ مکمل سیمنٹ کروا کر وہاں سیمنٹ کا چبوترا بنوا دیا تھا جس پر امی نماز پڑھا کرتی تھی۔ میں نے اپنی پڑھائی مکمل کر لی تو ماموں کے بیٹے کے لیے میرا رشتہ آ گیا۔ شادی کے بعد میں کچھ عرصہ اپنے سسرال کوٹلی میں رہی، پھر میاں کے ساتھ سعودی عرب آ گئی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے عمرے کیے، حج بھی کیا، لیکن اب بھی کبھی کبھی جب وہ دن یاد آ جاتے ہیں نا، جب میں ایک جنزادے کی محبت میں گرفتار ہو چکی تھی، تو مجھ پر کپکپی چڑھ جاتی ہے۔ شکر ہے کہ بر وقت میرے ماں باپ نے میرا روحانی علاج کروا کے مجھے اس جنزادے کے جنونی عشق سے نجات دلائی۔